أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وفي الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. صدر جلسہ، علماء کرام، ذمہ داران جمعیت و جماعت، محترم حاضرین، پردہ نشین خواتین اور قوم و ملت کے نوجوانوں، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ آل عمران کی ایک آیت کی تلاوت کی گئی ہے، اور اللہ کی مدد و توفیق سے انشاءاللہ اسی آیت کی تشریح اور تفسیر، اور اس ضمن میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث آئیں گی وہی انشاءاللہ آج ہمارا موضوع ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو حق باتیں سننے کی اور دل سے انہیں قبول کرنے کی، اور ان تمام چیزوں اور ان تمام صالح باتوں کو اپنے عمل کے اندر لانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. اللہ رب العالمین نے من جملہ تمام مسلمانوں کو اس بات کا حکم دیا کہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا، تم سب مل کر کے ایک ساتھ، اجتماعیت کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ اور اتفاق کے ساتھ اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو. ولا تفرقوا، اس رسی کو تھامنے میں کوئی شخص ادھر ادھر نہ رہے، کوئی چھوٹنے نہ پائے، کوئی بچنے نہ پائے، آگے اور پیچھے ہونے کی چیزیں نہیں. اس مضبوطی کے ساتھ، اس صالحیت کے ساتھ اور اس خوبی کے ساتھ اللہ کی اس رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑا جائے کہ ہم میں سے کوئی بچنے نہ پائے، اور اس مضبوطی کے ساتھ تھاما جائے کہ وہ ہمارے ہاتھوں سے چھوٹنے نہ پائے. ہم میں سے کوئی شخص اگر ناک بھوں چڑھا کر کسی اور سمت میں جاتا ہے، کسی اور رخ میں جاتا ہے، وہ اپنی دنیا ایک اور انداز سے بسانا چاہتا ہے، اس کی اپنی سوچ وہ بنا رکھا ہے اور اس سوچ کے ساتھ وہ سمجھوتا کرنا نہیں چاہتا ہے، شریعت کی نظر میں یہ وہ شخص ہے جو امت سے اختلاف کرتا ہے اور اس امت کے اندر انتشار برپا کرنا چاہتا ہے، کہ جس سے اللہ رب العالمین نے فوراً روک دیا. اتحاد کو اللہ نے واجب قرار دیا، اس کا حکم دیا اور اس پر زور دیا، اور صرف یہ کہہ کر کے اللہ رب العالمین نے بس نہ کیا، بلکہ ساتھ ہی یہ بھی کہہ دیا کہ بلا تفرقو، اتحاد
یا اتفاق یا اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنا اس خوبی سے ہونی چاہیے اور اس بہتری سے ہونی چاہیے کہ انتشار کہیں دیکھنے میں بھی نظر نہ آئے۔ انتشار، افتراق اور فتنہ پردازی اور ایک دوسرے کا ٹانگ کھینچنا، یہ کہیں نظر بھی نہ آئے اور یہ دیکھنے میں بھی یہ چیز نہ ہو۔ اللہ رب العالمین کی رسی کو اللہ نے مضبوطی کے ساتھ تھامنے کا حکم دیا اور اسے اللہ رب العالمین نے حبل اللہ قرار دیا کہ یہ اللہ کی رسی ہے۔ حبل اللہ سے کیا مراد ہے؟ اللہ کی رسی کس کو کہا جاتا ہے؟ اللہ کی رسی سے مراد قرآن کریم ہے، اللہ کی رسی سے مراد شریعت مطہرہ ہے، اللہ کی رسی سے مراد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ ہے۔ گویا شریعت کی پوری تعلیمات اللہ کی رسی یا حبر اللہ کے اندر آتی ہے۔ اب اللہ کی اس رسی کو جو شریعت کے تمام تر احکامات کو اپنے اندر رکھتی ہے، اس کو مضبوطی کے ساتھ تھام لینا ہے۔ یہ بات بہت اچھی طرح سے ہم میں سے ہر ایک کو سمجھ میں آ جاتی ہے اور آ جانی بھی چاہیے، کیونکہ یہ بات اتنی سادہ ہے اور اتنی عام فہم ہے کہ اس کے اندر کوئی پیچیدگی نہیں، کوئی کمپلیکیشن نہیں، کوئی ابہام نہیں، ایسی کوئی چیز نہیں کہ سمجھ میں نہ آتی ہو۔ اللہ کی رسی جو اللہ کا کلام ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں، ان کو مضبوطی کے ساتھ تھام لینا ہے۔ یہ چیز کون سا ایسا مسلمان ہے چھوٹا ہو یا بڑا عمر میں کہ جسے یہ بات سمجھ میں نہ آتی ہو، لیکن یہ اتنی اہم ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کو اپنی رسی قرار دیا ہے، اس کو اپنی رسی قرار دیا ہے۔ اور اسی بات کو اللہ رب العالمین نے دوسری جگہ فرمایا، فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى، جو طاغوت کا انکار کر دے، جو شرک سے اپنے دامن کو بچا لے، جو کفر سے کنارہ کش ہو جائے اور توحید پر آ جائے اور اس کے دل میں اللہ کی عظمت اتر جائے، صحیح معنوں میں فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، ایک مضبوط چیز کو اس نے تھام لیا ہے، ایک مضبوط رسی کو اس نے پکڑ لیا ہے اور ایسی چیز کو اس نے تھام لی ہے کہ کبھی وہ گمراہ نہ ہوگا اور کبھی اس کا پھسلنا یا کبھی اس کا گرنا یا کبھی اس کا نقصان نہیں ہو سکتا۔ اسی بات کو اللہ رب العالمین نے تیسری جگہ فرمایا، اصلها ثابت، اصلها ثابت وفرعها فی السماء، یہ حبل اللہ کہ جسے اللہ رب العالمین ہم تمام کو مل کر مضبوطی کے ساتھ پکڑ لینے کا حکم دیتے ہیں، یہی اللہ کی رسی، یہی توحید، یہی سنت اتنی مضبوط ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کی جڑیں زمین کی تہوں تک اتری ہوئی ہیں۔ یہ کوئی ہلکی چیز نہیں کہ بس ہم پکڑیں اور اس کے بعد وہ اکھڑ کر باہر آ جائے، نہیں، اس کی جڑیں زمین کی تہوں تک پہنچی ہوئی ہیں، وفرعها فی السماء، اور اس کی شاخیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، یعنی گویا اس سے زیادہ مضبوط کوئی اور چیز نہیں، پہاڑ بھی اس سے زیادہ مضبوط نہیں، وہ اپنی جگہ سے ٹل جائے اور ہل جائے یہ مانا جا سکتا ہے اور اسے تھوڑی دیر کے لیے تسلیم کیا جا سکتا ہے، لیکن اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنے والا کبھی بھٹک نہیں سکتا، کبھی گر نہیں سکتا اور کبھی نہ اپنے لیے نقصان وہ اٹھا سکتا ہے، نہ وہ کبھی قوم کے لیے نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ یہ اتحاد اور یہ اتفاق جس پر اتنی گہرائی کے ساتھ شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے اور اس چیز کو اللہ وحدہ لا شریک نے اپنی رسی قرار دیا ہے اور اس کو چھوڑ دینے میں یا اس کو ڈھیلا پکڑنے میں انتشار کا خطرہ اور خوف ہے کہ جس سے اللہ نے ہمیں روک دیا ہے، صحیح معنوں میں یہ اتحاد کیا ہے اور یکجٹ رہنے کا کیا فائدہ ہے، اس کا مطلب کیا ہے، یہ کسے کہا جاتا ہے، اس کی برکتیں کیا ہیں، دنیا کو نہیں معلوم تھا، دنیا کو خبر نہ تھی، اور آج بھی یونٹی یا اتحاد کے لیے دنیا کی دوسری قومیں جو اپنی قوموں کو اپیل کرتی ہیں یا اپنی قوموں کو آواز دیتی ہیں، وہ لاجیکلی بہت ساری چیزیں سامنے لاتی ہیں اتحاد کی خوبی کو بتانے کے لیے، لیکن اتحاد کو جتنے جامع انداز میں شریعت نے ہمیں سمجھایا ہے اور جتنا زور دے کر کے ہمیں اس پر قائم رہنے کا حکم دیا ہے، کسی کے پاس نہ ایسی مثال ہے، کسی کے پاس نہ ایسی خوبی ہے، کسی کے پاس نہ وہ گہرائی ہے اور نہ کسی کے پاس وہ گہرائی ہے۔ لیکن جس شریعت نے اس دنیا میں سب سے پہلے اتحاد کو بتلایا، خاص طور سے جزیر عرب میں، کہ جزیر عرب کے لوگ اتحاد کے نام سے ناواقف تھے، انتشار کے سوا انہیں کچھ نہیں آتا تھا، اور
جزیر عرب کی تاریخ کا مطالعہ کرنے والے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی ابتدائی دور یا آپ کی زندگی یا آپ کی بعثت سے پہلے کے دور یا پہلے کے زمانے کا مطالعہ کرنے والا یہ شخص اچھی طرح سے جانتا ہے کہ جزیر عرب میں وہ بری حالت تھی اور وہ بدترین شکل تھی انتشار کی اور آپس میں کٹ مرنے کی، لڑنے بھڑنے کی، کہ وہ اتحاد سمجھتے تھے تو جاہلیت کے تصور کے طور پر۔ مکہ کے اندر بنو بکر اور بنو تغلیب کی لڑائی کون نہیں جانتا ہے، نصف صدی تک تقریباً 50 سالوں تک مکہ کے یہ دونوں قبیلے ایک دوسرے سے لڑتے رہے، 50 سالوں تک خاندان کا خاندان تباہ ہوا، خون کی ندیاں بہیں، کشتوں کے پشتے لگے، اور اس کے بعد پھر بھی وہ اتحاد پر نہ آ سکے 50 سال لڑ مرنے کے بعد اور کٹ مرنے کے بعد۔ مدینہ کو آپ دیکھیں، اوس اور خزرج یہ دو مشہور قبیلے تھے جو مدینہ میں، یہ دونوں آپس میں ایسا لڑتے تھے کہ ان کے یہاں بھی جنگ بواس مشہور جنگ ہے کہ جس نے مدینہ کے کسی گھر کو نہ چھوڑا تھا کہ جس گھر کے کئی لوگ اس جنگ کے بھیٹ نہ چڑھ گئے ہوں، ایسی بدترین مثال مدینہ کے اندر پائی جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے ساتھ ہی آپ کی انجام تعلیمات نے دلوں کو جوڑ دینے والی، خیالات کو ایک دوسرے کے ساتھ مربوط کر دینے والی، دلوں کو موم کر دینے والی آپ کی تعلیمات نے ایسا ملایا لوگوں کو اور ایسا جوڑا لوگوں کو کہ اللہ رب العالمین خود فرماتے ہیں کہ لو انفقت ما فی الارض جميعا ما الفت بین قلوبهم ولكن اللہ الف بینهم۔ ایسی دشمنی تھی ان کے اندر، اتنا اختلاف تھا ان کے اندر، اتنی دوریاں تھیں ان کے اندر کہ اللہ فرماتے ہیں کہ اے نبی، آپ ساری زمین بھر کر اگر آپ سونا خرچ کر دیتے، ساری روئے زمین بھر کر اگر آپ سونا خرچ کر دیتے اور آپ اس سونے کو خرچ کر کے اس کے بدلے میں اگر آپ چاہتے کہ ان کے درمیان اتحاد پیدا کر دیں، ان کے دلوں کو جوڑ دیں، تو اے رسول اس قدر یہ دور ہو چکے تھے اور ایک دوسرے کے اتنے خون کے پیاسے اور اتنے دشمن ہو چکے تھے کہ آپ ساری زمین بھر کے سونا خرچ کرنے کے باوجود بھی ان کے دلوں کو جوڑ نہ پاتے، یہ تو اللہ رب العالمین کا فضل خاص رہا، یہ تو اللہ رب العالمین کی رحمت رہی، یہ تو آپ کی بعثت کی یہ برکت ہے، آپ کو بھیج کر کے اللہ رب العالمین نے احسان کیا جزیر عرب پر، دنیا انسانیت پر، قیامت تک کے لوگوں پر، کہ آپ کو اللہ نے وہ تعلیمات دے کر بھیجی، آپ کی شخصیت کو اللہ نے اتنا پرکشش بنایا کہ اللہ نے آپ کی جو تعلیمات دے کر بھیجی وہ اس کی برکت، آپ کی پرکشش شخصیت کی برکت، آپ کی زبان سے نکلنے والے ہیرے اور موتی اور کے جو جواہرات جو الفاظ کی شکل میں نکلتے تھے، ان ساری چیزوں کی برکتوں نے ان کے دلوں کو ایسا جوڑا کہ سگے بھائی آپس میں وہ محبت نہیں کر سکتے ہیں، ایک خون، وہ لوگ جن کے جسموں میں ایک خون، ایک ماں باپ کا خون دوڑ رہا ہے، ان کے درمیان وہ محبت، وہ بھائی چارگی، وہ قربت نہیں پیدا ہو سکتی ہے اور نہیں ہو سکتی ہے یا نہیں دیکھی جا سکتی ہے کہ جتنی محبت توحید کے حوالے سے ان کے سینوں کے اندر ڈالی گئی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت، پھر اس کے بعد ہجرت، آپ اور آپ کے اصحاب مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے گئے، اور وہ لوگ بھی جو حبش کی طرف گئے تھے وہ بھی جب مدینہ پہنچے ایک کے بعد ایک، کہاں یہ مکہ کے دوسرے خاندان، دوسرے قبائل کے لوگ، جن کا مزاج دوسرا، جن کا پیشہ دوسرا، جن کی تہذیب بھی دوسری، لیکن توحید، یہ اسلام، یہ سنت رسول، ایسی چیز کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار اور مہاجرین کے درمیان وہ محبت کی فضا قائم کی، اتحاد کی وہ مثال قائم کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عمل کو سیرت نگار مواخات لکھتے ہیں، مواخات بین المہاجرین والانصار، انصار اور مہاجرین کے درمیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی چارگی کا رشتہ قائم کیا۔ پھر اس کے بعد اس رشتے سے کیا چیزیں سامنے آئیں اور اس رشتے کی برکتیں کس طرح معاشرے میں دیکھی جانے لگی، کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس روئے زمین کی تاریخ میں،
اس طرح ایثار اور قربانی کا جذبہ، اس طرح ایک دوسرے کے لیے خیرخواہی کا جذبہ، اس طرح ایک دوسرے سے محبت اور ایک دوسرے سے مودت اور قربت، اس انسانی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی جو انصار اور مہاجرین کے درمیان دیکھی گئی۔ یہ اتحاد ہی کی برکتیں تھیں کہ وہ کمزور ہونے کے باوجود، وہ نہتے ہونے کے باوجود، وہ ہر اعتبار سے کمتر ہونے کے باوجود اپنے اتحاد اور اس کے بعد اپنی توحید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنے عمل میں لانے کی وجہ سے اس دنیا کے لیے، قیامت تک کے لیے اس دنیا میں اللہ رب العالمین نے انہیں نمونہ بنایا۔ یہ اتحاد سے ذرا بھی اگر ہم ہٹیں گے اور انتشار کی روش ذرا بھی اگر ہم نے اپنے اندر آنے دی، اپنے نفس کی کمزوری کی وجہ سے، اپنی انا یا اپنی ایگو کی وجہ سے یا کسی اور کی وجہ سے، اگر انتشار کو ہم نے اپنی سوسائٹی میں جنم دیا اور اس کو ہم نے پنپنے کا موقع دیا، تو یہ بات یاد رہے کہ ہماری شکست کو، ہماری بربادی کو اور ہماری ذلت کو دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں پائے گی۔ یہ اتحاد اتنی طاقتور چیز اور انتشار اتنی بدبختی اور اتنی نحوست کی چیز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس کی مثال اللہ رب العالمین نے دکھا دی۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ اِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ۔ پوری آیت سورہ آل عمران کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے درمیان موجود ہیں، غزوہ احد کی بات ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن جبیر کے ساتھ 50 تیر اندازوں کو جبل رومات پر آپ نے تعینات کیا۔ آپ نے ان کو یہ نصیحت کی کہ اگر ہم اس میدان میں شکست کھائیں یا فتح یاب ہوں، آپ کو اپنی جگہ سے نہیں ٹلنا ہے، آپ کو اپنی جگہ سے نہیں ہلنی ہے، جب تک کہ میرا حکم نہ آ جائے، جب تک کہ میرا فرمان نہ آ جائے۔ اس معاملے میں ذرا سی چوک ہوئی، اس معاملے میں ذرا سی چوک ہوئی صحابہ سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا جو مطلب انہوں نے سمجھا تھا وہ بالکل نظر آتی ہوئی فتح کی وجہ سے وہ چکمہ کھائے، اور پھر اس کے بعد ان کا مزاج تھوڑا سا بدلا، ان کے فکر میں تھوڑی سی تبدیلی آئی۔ ذرا سی چوک کی وجہ سے چند لوگوں نے کہا کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حال میں مخالفت نہیں کرنی ہے اور ہم اس پہاڑی سے نہیں ہٹیں گے، جبکہ دوسرے لوگوں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، اب تو ہم فتح یاب ہو چکے ہیں، اب مال غنیمت کو بٹورنا ہے اور اسے حاصل کرنا، اب کیا بچا۔ ذرا سی چیز انتشار کی ایک ہلکی سی ایک جھلک اللہ رب العالمین نے اس کو دکھلا کر کے یہ بتلا دیا قیامت تک کے لیے کہ ذرا سی چوک ہوگی اور اس معاملے کی حساسیت یا یہ معاملہ اتنا زیادہ اہم ہے اللہ کی نگاہ میں کہ اس معاملے میں ذرا بھی ہم ٹھوکر کھائیں گے تو اللہ رب العالمین ہماری آئی ہوئی فتح کو شکست سے بدل دیں گے۔ اس معمولی سی چوک کی وجہ سے اور اس ہلکے سے ٹھوکر کی وجہ سے آئی ہوئی فتح کو شکست سے وقتی طور پر ہی صحیح اللہ رب العالمین نے بدل دیا، یا یوں کہہ سکتے ہیں کہ آئی ہوئی فتح ایک بہت بڑا نقصان کی شکل میں بدل گئی، ایک بہت بڑے نقصان کی شکل میں بدلی۔ 70 صحابہ شہید ہوئے، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے، آپ کے چہرے مبارک پر زخم آئے، آپ بے ہوش ہو کر خندق میں گرے۔ لہٰذا ہمیں اس معاملے میں سمجھنا چاہیے کہ یہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ ہم اپنے آپ کو سمجھ لیں کہ ہماری جو سوچ ہے اور ہماری جو فکر ہے وہ دوسرے متفق ہوں یا نہ ہو، بس ہمارے لیے کافی ہے، ہمارے دو چار ہم نواؤں کے لیے کافی ہے۔ یہ چیز آج کتنی سہل ہو گئی ہمارے لیے کہ جو چاہتا ہے انتشار کر بیٹھتا ہے، جو چاہتا ہے اختلاف کی بیج بو دیتا ہے، اور دو چار اس طرح کے سرفروں کو اپنے ساتھ لے کر کے وہ ڈھائی اینٹ کی مزید الگ بنانے کے لیے دوڑنے لگتا ہے۔ یہ باتیں آج ہم جو کسی قیمت پر ہمارے یہاں نہیں آنی چاہیے تھی، آج ہم نے اتنی آسانی کے ساتھ اس کو اپنے یہاں جگہ دی ہے کہ اللہ کی پناہ۔ ہماری حالت اور ہمارے یہاں نوبت تو یہاں تک آ گئی ہے کہ کسی کو ہم اپنا بڑا ماننے کے لیے ہی تیار نہیں ہیں، کسی کو اپنا رہبر تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ کسی کی بات اگر ہمارے مزاج کے مطابق ہے تو ٹھیک ہے، اگر ہمارے مزاج کے مطابق نہیں ہے تو اسی وقت ہم اس کا رد کر دیتے ہیں اور اس کی بات کو ہم اپنی جوتیوں تلے رون دیتے ہیں۔ ہم ایک سوئچ آن آف کرنے کی وجہ سے لڑتے ہیں، چپلوں کی وجہ سے لڑتے ہیں۔ کس قدر ہم نیچے اتر گئے، ہماری حالت کتنی نیچے ہو گئی۔ ایک توحید پر قائم بندہ،
سنت رسول کو جاننے والا بندہ، سیرت رسول کو جاننے والا بندہ یہ معمولی معمولی چیزوں کی وجہ سے لڑتا پھرے اور ان معمولی معمولی چیزوں کی وجہ سے اپنا ناک بھو چڑھائے اور اس کی وجہ سے ایک دوسرے سے دشمنیاں مول لیں؟ اتنی مضبوط چیز اور شریعت کی یہ تعلیمات اتنی گہری، لیکن علم جب کمزور ہوتا ہے، عمل جب اپنی جڑیں، جب عمل کو ہم جڑیں نہیں پکڑنے دیتے ہیں، جب تقویٰ کو اپنے دل کے اندر ہم اترنے نہیں دیتے ہیں، تو شیطان ایک معمولی سی چیز کی وجہ سے بھی ہمیں بہکا کر، بہلا کر اور اس کے بعد ہمیں اتحاد کی برکتوں سے اور اس کے دائرے سے نکال کر باہر کر دیتا ہے، اور بڑی آسانی کے ساتھ ہم شیطان کے پھندے کے شکار ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد اس کے لیے لقمے تر ثابت ہو جاتے ہیں۔ یہ چیز کسی قیمت پر ہمارے یہاں نہیں آنی چاہیے۔ شریعت اس چیز کو پریکٹیکل انداز میں کیسے ہمیں سکھاتی ہے دیکھیں، اس توحید، یہ اس اتحاد اور اتفاق کو ہمیں شریعت نے کیسے برتنے کے لیے تربیت کی ہماری، اور تربیت ہمارے مرنے تک کی جا رہی ہے۔ اتحاد کو قائم رکھنے کے لیے اور اتحاد کو اپنے دل میں جگہ دینے کے لیے شریعت کی تربیت کا انداز اور اس کا نمونہ دیکھیں، ہم محسوس نہیں کرتے لیکن ہم کئی بار اس تربیت کے دور سے گزرتے ہیں، لیکن جب عبرت کی آنکھیں بند ہو جائیں یا ہماری آنکھوں پر پردے پڑ جائیں اور عبرت کی نگاہ سے ہم کسی چیز کو نہ دیکھیں، یا علم کے اندر اور اس کی گہرائی کے اندر جب ہم جانا اور علماء کی صحبت کو جب ہم ان کی صحبت میں بیٹھنا اور ان کی صحبت کو اختیار کرنا چھوڑ دیں، تو پھر ایسی صورت میں علم بھی کمزور، پھر اس کے نتیجے میں عمل بھی کمزور۔ پانچ وقت کی نمازیں ہم مردوں کے اوپر جماعت کے ساتھ فرض قرار دی گئی ہیں، جب تک کہ کوئی عذر شرعی نہ ہو اور ٹھوس عذر جب تک نہ ہو تب تک جماعت سے ہم غیر حاضر نہیں ہو سکتے ہیں۔ پانچ وقت کی نمازیں ہمارے لیے جماعت کے ساتھ فرض قرار دی گئی ہیں، کیا جماعت کے ساتھ ہم سب کا ایک مسجد میں حاضر ہونا کیا یہ اتحاد کی تعلیم نہیں دیتا ہے؟ ایک امام کے پیچھے ہم سب کا اکٹھا ہونا اور جمع ہونا اور اس امام کی اقتدا کرنا کیا یہ اتحاد کی دعوت نہیں ہے؟ ہم تمام کو پیر سے پیر لگا کر کھڑے ہونے کا حکم دیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور اس بات پر آپ نے زور دیا، آپ اپنے آسا سے بھی اس کو ٹھیک کرتے تھے، اگر کسی کا سینہ آگے ہے یا کسی کا پیر آگے پیچھے ہے آپ اس وقت تکبیر نہ کہتے تھے، تکبیر تحریمہ کی آواز نہ سنی جاتی تھی جب تک آپ اس کو ٹھیک نہ کر دیتے تھے، جب تک آپ صفوں کی درستگی سے مطمئن نہ ہو جاتے تھے۔ آپ یہ بھی کہتے تھے کہ اے لوگوں، اگر اپنے صفوں کے برابر نہ کرو گے، اگر اپنے پیروں کی حالت کو ٹھیک نہ کرو گے تو تمہارے اس جرم کے نتیجے میں، تمہارے اس گناہ کے نتیجے میں، اس عظیم ترین سنت کو چھوڑ دینے کے نتیجے میں اللہ تمہارے دلوں کے درمیان دوریاں پیدا کر دیں گے، اللہ تمہارے دلوں کے درمیان ایک دوسرے کے خلاف دشمنیاں پیدا کر دیں گے۔ لہٰذا اے لوگوں، اپنے پیروں سے اپنے بھائی، اپنے پیروں کو اپنے بھائی کے پیر سے اپنے پیر کو ملا کر کھڑے ہو، پیر سے پیر ملیں۔ یہ ساری چیزیں، رمضان، عیدین، اجتماعیت کی یہ دعوت نہیں ہے؟ کیا یہ اتحاد کی دعوت نہیں ہے؟ حج جیسی عظیم عبادت، کوئی کہے کہ ہم 8 ذلحجہ کو منا کے بجائے عرفات میں رہیں گے، اور کوئی کہہ دے کہ ہم عرفات کی جگہ پر 9 ذلحجہ کو ہم مزدلفہ میں رہیں گے، دیکھ لیں آپ، علماء سے پوچھ لیں آپ اس کے حج کی کیا حالت ہوگی، حج باطل ہوگا، حج اس کا نہیں ہوگا۔ تو یہ ایک ساتھ منا میں، ایک ساتھ مزدلفہ میں اور ایک ساتھ عرفات میں، یہ ساری چیزیں ایک لباس میں، ایک کعبہ، ایک قبلہ، ساری چیزیں، اس کے باوجود بھی ہمارے یہاں یہ چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں کہ جس شریعت نے اتحاد پر عملی شکل میں اتحاد پر اتنا زور دیا ہو، وہ قوم آج اتحاد سے اتنی ہی دور ہے، وہ قوم آج اس قدر ہلکی ہو چکی ہے کہ کوئی بھی آ کر سرفراہ کانا پھوسی کر دے، اس کو کسی کے خلاف گٹھ جوڑ کرنے کے لیے، کسی کے خلاف ادھر سے ادھر باتیں کرنے کے لیے بہت معمولی ہے، اس کے لیے آسان ہے، اس کے لیے انتشار کی بے پناہ شکلیں ہمارے یہاں دیکھی جاتی ہے۔ یہ بات یاد رہے کہ اگر انتشار کو ہم نے اپنے یہاں جگہ دی تو ہم اللہ کی طرف سے خاص برکت جو ہمارے اوپر اتر رہی تھی ہم ہاتھ دھو بیٹھیں گے، خاص برکت، خاص نصرت اور تائید جو اللہ کی جانب سے ہمیں حاصل تھی اٹھ جائے گی اور ہم اس سے محروم کر دیے جائیں گے۔ ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر یہ بات کی کہ اللہ کے نبی، ہم کھاتے ہیں، کھانا کھاتے اور اچھی طرح سے کھاتے ہیں، شکم سیر نہیں ہوتے، پیٹ نہیں بھر رہا ہے،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلعلکم تأکلون متفرقین، شاید تم لوگ الگ الگ کھاتے ہو کھانا، یعنی آپ کے گھر کے جو افراد ہیں الگ الگ کھاتے ہیں، آپ لوگ شاید ایک ساتھ نہیں کھاتے. صحابی نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول، ہم لوگ الگ الگ کھاتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاجتمعوا علی طعامکم واذکروا اسم اللہ علیہ یبارک لکم فیہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ دیکھیں، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ دیکھو آپ لوگ ایک ساتھ مل کر کھانا کھایا کرو اور اللہ کا نام لے کر کھایا کرو، یعنی بسم اللہ کہہ کر کھایا کرو. بسم اللہ والا برکت اللہ ہم لوگوں کو سکھا دیا گیا ہے، بسم اللہ کہنا ہے، برکت اللہ نہیں کہنا ہے. تو اللہ کا نام لے کر کے کھایا کرو، تمہارے لیے اس کھانے میں برکت دی جائے گی. ایک گھر کے اندر چند افراد ہیں، چند افراد ہیں، اگر یہ چند افراد بھی ایک ساتھ اگر اپنی اتحاد اور اپنی اجتماعیت کا ثبوت دینے میں ناکام رہے، ایک گھر اور اس کے چند لوگ، تو ایسے گھر کے افراد اور ایسے گھر کے کھانے سے بھی اللہ رب العالمین برکت اٹھا لیں گے. اگر ہم ایک گھر کے لوگ اجتماعیت کا ثبوت دینے میں، اتحاد کا ثبوت دینے میں ناکام رہنے پر اللہ کی برکت سے محروم کر دیے جائیں گے، تو اگر وہ قوم کہ جس کے اندر لاکھوں افراد اور کروڑوں افراد ہوں، اگر یہ قوم اتحاد کا ثبوت دینے میں ناکام رہے، اگر وہ جماعت کی جس کے اندر لاکھوں کروڑوں افراد ہوں، اگر وہ اتحاد کا ثبوت دینے میں ناکام رہے، تو کیا اللہ کی برکت اسے حاصل ہو سکتی ہے؟ اللہ کی جانب سے نصرت اسے حاصل ہو سکتی ہے؟ کسی قیمت پر نہیں. اور یہی وجہ ہے کہ ہم کرتے بہت کچھ ہیں، نتائج یا تو زیرو رہتے ہیں یا ہمارے کاموں کے حساب سے نتائج ہم کو نہیں ملتے ہیں. یہ انتشار کی نحوست کی وجہ سے. صحیح بخاری کی حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ القدر کی خبر دینے کے لیے آپ نکلے کہ آپ یہ بتلا دیں کہ قدر کی رات کون سی ہے، ایک رات اسپیسیفک کون سی ہے، وہ ایک رات ہے، اس کی خبر دینے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے. آپ نے دیکھا کہ راستے میں دو لوگ ایک دوسرے سے لڑ رہے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں ٹھہرے اور ان کے جھگڑے کا نپٹارا کرنے کے لیے، ان کو سمجھانے کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ وہ دونوں لڑ رہے تھے، میں ان کے بیچ ٹھہرا کہ ان کو سمجھائیں اور ان کے جھگڑے کا نپٹارا کریں. نبی کہتے ہیں کہ اس کی وجہ سے اللہ نے میرے دماغ سے اس علم کو اٹھا لیا، اب مجھے نہیں معلوم کہ قدر کی رات کون سی ہے، لہذا آئے لوگوں پانچوں طاق راتوں کو تلاش کرو. اگر انتشار، لڑائی جھگڑا بات بات پر اگر ہم اپنے یہاں اگر اس کو جگہ دیں گے اور برداشت کی طاقت اگر اپنے اندر اگر ہم نہ پیدا کریں گے اور اس صبر اور تحمل جیسی عظیم خوبی کو اگر ہم اس کو گنوا بیٹھیں گے، تو یہ بات یاد رہے کہ بہت بڑی خوبیوں کو بھی ہم گنوا بیٹھیں گے اور اللہ کی جانب سے خاص نصرت اور اس کی تائید سے بھی ہم محروم ہو جائیں گے. یہ بات آج کے اس دور میں ہو تب بھی وہی ہوگی اور اس کا بھی نتیجہ وہی ہوگا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی اللہ رب العالمین نے اس کا یہی نتیجہ ہمارے سامنے کیا. لہذا ہم لوگوں کو اپنے اندر قوت برداشت پیدا کرنی ہے، اپنے اندر صبر و ضبط کا مادہ پیدا کرنا ہے، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی صلاحیت پیدا کرنی ہے، اور اس کے بعد یہ خوبی اپنے اندر اپنے دل میں ہمیں جگہ دینی ہے. اور اس کے بعد کچھ بھی ہو، چھوٹی موٹی چیزیں کس گھر میں نہیں ہوتی، کس خاندان میں نہیں ہوتی، کس جماعت میں نہیں ہوتی، کس قوم میں نہیں ہوتی، لیکن اس کے باوجود اگر ہمارے اندر صبر نہیں ہے، ہم اپنی دنیا اپنی الگ بسانا چاہتے ہیں، اللہ کے واسطے اگر آپ نے یہ کام کیا تو آپ نے ایک غلط چیز کی بنیاد رکھی ہے، آپ نے ایک نحوست بھرا کام کیا ہے کہ جس کی نحوست سے نہ ہم خود محفوظ رہ سکیں گے، نہ یہ جماعت نہ یہ قوم محفوظ رہ سکے گی. لہٰذا آپ اتحاد کو اپنے یہاں جگہ دیں، اتفاق کو اپنے یہاں جگہ دیں، انتشار کو کسی قیمت پر اپنے نہ دیں. یہ شیطان کی طرف سے ہے، کیونکہ شیطان یہی چاہتا ہے کہ ہمارے درمیان وہ انتشار پیدا کر دے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو اتحاد کی برکتیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اتحاد کو جس خوبی کے ساتھ، جس جامعیت اور گہرائی کے ساتھ شریعت نے بتایا ہے، اللہ رب العالمین ہم تمام کو اسی خوبی اور اسی گہرائی کے ساتھ اتحاد کی عظمت اور اس کے مقام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اتحاد کی اہمیت جتنی پہلی تھی
پہلے تھی آج بھی اتنی ہے. اللہ اس کی اہمیت کو ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. انتشار کی نحوست اور اس کی لعنت سے اللہ ہمیں محفوظ رکھے, ہماری قوم کو محفوظ رکھے, ہماری جماعت کو محفوظ رکھے, علماء کو محفوظ رکھے, عوام کو محفوظ رکھے, کیونکہ انتشار ایک نحوست ہے. اللہ رب العالمین ہم تمام کو اس شیطانی وسوسے سے ہماری حفاظت فرمائیں. امین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.